इनके साथ मेरी ज़िंदगी है, इनसे शुरू होगी, इनसे ख़त्म होगी। हमारी लव मैरिज हुई थी, वही हमारा प्यार अभी तक आ रहा है। मेरे किसी ने मुझे नहीं रोका। वो कहते थे कि आप खुशी खुशी जाएं, आपको अल्लाह हर आसानी देगा, आपके इसी के साथ आपकी ज़िंदगी है। हमें पता बाद में चला तो उसके पेट में पानी जमा हो गया था। हमने हर जगह पे इलाज करवाया लेकिन उसका इलाज कहीं भी नहीं हुआ। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान कोमल असलम और आज आपको मेरा हुलिया देख के लग रहा होगा कि शायद कोरोना लौट आया है, लेकिन डरने की बात नहीं है। बात कोरोना की नहीं है, बात है कुछ मोहब्बत भरी कहानी की, कुछ शादी की, कुछ जज्बात की। कहा जाता है कि लव मैरिज हो जाए तो उसमें सिर्फ मैरिज रह जाती है, लेकिन लव जो है वो कहीं ख़त्म हो जाता है। लेकिन ये कहानी सुनने के बाद आपको इस बात का जो है वो एहसास और भी ज़्यादा शिद्दत से हो जाएगा कि जहाँ पर प्यार मोहब्बत हो वहाँ पर प्यार कभी भी ख़त्म नहीं होता। जी बिल्कुल, ये कहानी है हलीमा की, और हलीमा की क्या कहानी है ये उन्हीं की ज़बानी आज मैं आपको सुनाऊंगी। मुझे ये बताएं, आपकी शादी कब हुई, कितनी देर हुई है शादी को, और कैसे चल रहा है आपका रिश्ता? हमारी शादी को 15 साल हो गया है। हमारा रिश्ता बिल्कुल ठीक चल रहा है। हम बिल्कुल खुश अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ज़िंदगी गुजार रहे हैं। शोहर को ऐसा क्या मर्ज़ में मुब्तला हुए कि आपने सोचा कि मैं अपनी ज़िंदगी की परवाह किए बगैर अपने शोहर की ज़िंदगी के लिए जो है वो अपनी ज़िंदगी को जोखिम में डाल दूं? मेरे शौहर को हेपेटाइटिस सी हुआ था। उसकी तरफ हमें पता बाद में चला तो उसके पेट में पानी जमा हो गया था। हमने हर जगह पे इलाज करवाया लेकिन उसका इलाज कहीं भी नहीं हुआ। लेकिन हमें बताया गया कि यहाँ लाहौर में आसिफ नवीस जट साहब के पास आपका इलाज हो जाएगा। हमने इनसे रब्ता किया, इनसे पूछा, इन्होंने कहा कि आप आ जाए, हम आपका इलाज कर देंगे। यानी आप लाहौर स्पेशल इलाज के लिए हैं। वैसे आपका ताल्लुक़ कौन से इलाके से है? हम लाहौर सिर्फ दवाई के लिए आए थे। हमारा ताल्लुक़ ज़िला लोधरा से है। हम यहाँ पे आए तो हमारा यहाँ पे इलाज हुआ। मेरे शौहर का जो है वो जिगर का लीवर ट्रांसप्लांट हुआ। फिर वो जिगर ट्रांसप्लांट हुआ। फैमिली में और कोई लोग मौजूद नहीं है, मतलब आपके बच्चे नहीं हैं? मेरे बच्चे हैं, 3 हैं, 2 बेटे हैं, 1 बेटी है। तो आपने ट्रांसप्लांट के लिए ख़ुद को जो है वो सफ़े अव्वल में रखा, कोई डर वर नहीं लगा? बच्चे हैं, ज़िंदगी है, क्या बनेगा अगर खुदा ना खास्ता किसी एक को भी कुछ हो जाता है या दोनों को कुछ हो जाता है ज़िंदगी में? ज़िंदगी प्यारी नहीं है खुद की? ज़िंदगी प्यारी थी, क्यों नहीं होती, लेकिन इनके साथ ही तो मेरी ज़िंदगी है। ये ना होता तो मेरी ज़िंदगी भी नहीं होती। यानी शोहर ना होता तो ज़िंदगी, वो कह रही हैं कि मेरी भी ना होती। शोहर से इतनी मोहब्बत कब हुई? मैं बात पहले से ही करती थी, करती रहूँगी। मतलब पहले से करती थी? लव मैरिज हुई है? जी, हमारी लव मैरिज हुई थी, वही हमारा प्यार अभी तक आ रहा है। प्यार चल रहा है और इसी प्यार की वजह से जो है वो अपना जिगर ट्रांसप्लांट करवा दिया है। तो बच्चों ने या फिर आपके पेरेंट्स ने आपको मना नहीं किया कि ज़िंदगी जो है वो चलती रहेगी लेकिन इतना बड़ा रिस्क ना लो? नहीं, मेरे किसी ने मुझे नहीं रोका। वो कहते थे कि आप खुशी खुशी जाएं, आपको अल्लाह हर आसानी देगा, आपके इसी के साथ आपकी ज़िंदगी है, आप इसी के साथ जियोगी, इसी के साथ मरोगी। आप दोनों चले जाएं, अल्लाह आपकी बेहतरी करेगा, आप दोनों खुश हो जाएंगे। लेकिन अब हम बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे हमारा इलाज हुआ है। शादी के दिन जैसे वो पेरेंट्स कहते हैं कि अब शादी हो रही है तो बस वो कहते हैं ना कि जा रही हो जिस घर उस घर से सिर्फ जनाजा ही है, ऐसा मामला था। और आपने मेरा ख्याल है ठान लिया था कि यही कुछ होगा, नहीं तो शोहर है तो सब कुछ है, शोहर नहीं है तो कुछ भी नहीं है, ऐसा ही था? जी जी, यही बात है। बस इनके साथ मेरी ज़िंदगी है, इनसे शुरू होगी, इनसे ख़त्म होगी। ऑपरेशन थिएटर में जब गई कितना डर लगा? कितने घंटे का ऑपरेशन था? नहीं, मुझे कोई खौफ नहीं आया। बस यही इसकी आस लगाए चली गई। बस मैं चाहूँगी तो ये ठीक होगा, अगर मुझे कुछ हुआ, मैं डर गई तो इसके दिन तो आगे चले जाएंगे। ये बड़ा तकलीफ़ में था, इसीलिए मुझे कोई डर नहीं लगा। मैंने बग़ैर डर के अपने आप को अंदर जमा कर दिया। असगर से जानते हैं कि जब उनको अपनी बीमारी का पता लगा तो उस वक्त उनके क्या तासुरात थे? असगर आप मुझे ये बताइएगा, जब बीमारी का पता लगा सबसे पहले जहन में क्या आया? ये जब मुझे बीमारी का पता चला, मेरे पेट में पानी पड़ा हुआ था और मुझे हेपेटाइटिस सी बताया और जिगर डैमेज हो चुका था। तो मैं यहाँ आज गया तो इलाज ना मिला। फिर मैं लाहौर, हमें किसी ने बताया फ़ारूक हॉस्पिटल, डॉक्टर आसिफ जट नवी से जाके मिले।
تو جب آپ کا یہ سارا پروسیس ہو رہا تھا، بیماری کا بھی پتہ لگا، پھر کہیں پر علاج بھی میسر نہیں آ رہا تھا، لاہور بھی آپ پہنچے جیسا کہ آپ نے مجھے بتایا، تو اس سارے پروسیس میں دماغ میں کیا چیزیں چل رہی تھی؟ زندگی کتنی ہے، کتنی مشکل ہوگی، کتنی باقی ہے، کس طرح؟ وہ تو صاف ظاہر ہے، پتہ چلتا ہے بندے کو زندگی میری ختم ہونے والی ہے. اور پھر میری بیوی نے مجھے حوصلہ دیا کہ میں اپنا جگر آپ کو دے دوں گی بھائی. تو آپ کی فیملی میں سے کسی نے نہیں بولا، آپ کے بھائی نے، آپ کی مدر نے، آپ کے فادر نے، کوئی مطلب آگے نہیں آیا کہ؟ کہتے تو تھے، لیکن میری بیوی کہتی میں خود، تو میرے جان ہے، میرے جگر ہے، میں خود اپنا جگر دوں گی. یعنی وہ جگر کو جگر دینے کا فیصلہ جو تھا وہ کر لیا تھا، انہوں نے ٹھان لی تھی. اور اچھی بات یہ ہے کہ جو انہوں نے ٹھانی، اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ پورا اس کا صلہ دیا ہے، اور آج دونوں میاں بیوی بالکل تندرست موجود ہیں. میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ جب آپ کی بیگم نے آپ کو جگر دے دیا، جب آپ کی آنکھیں کھلی آپریشن کے بعد خاص طور پر، سب سے پہلے کیا دل میں آ رہا تھا کہ اپنی بیگم کو دیکھوں، اپنے بچوں کو دیکھوں؟ کیا تاثرات تھے اس وقت؟ جب میری آنکھیں کھلی تو میں نے کہا میری بیگم کیسی ہے؟ وہ ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے کہا وہ بھی بالکل ٹھیک ہے. تو سننے کے بعد کیسا لگا پھر مجھے اچھا لگا کہ وہ بھی ٹھیک ہے، میں بھی ٹھیک ہوں. اللہ نے ہمیں نئی زندگی دی ہے. انشاءاللہ جو ہم نے جو ٹرانسپلانٹ کے لیے آئے تھے جس مقصد کے لیے، وہ بھی ہمارا پورا ہو گیا. لیور ٹرانسپلانٹ سرجن ڈاکٹر آصف جٹ اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں. ان کی طرف پڑھتے ہیں، ان سے جانتے ہیں. سر، سب سے پہلے تو یہ چیز ہمیں سوچنی چاہیے تھی بہت دیر پہلے ہی، اور اب جو ہے وہ بہت سی چیزیں جدت لا رہی ہیں، چاہے وہ انسانی زندگیاں ہوں یا پھر انسانی زندگی سے جڑی مختلف چیزیں ہوں، جس میں لیور ٹرانسپلانٹ پہلے پاکستان میں موجود نہیں تھا، لیکن اب جو ہے وہ ایسی سہولیات جو ہے مختلف ہاسپٹلس میں موجود ہے، ابھی بھی اوور آل نہیں ہے. اور فاروق ہاسپٹل میں یہ سہولت دی جا رہی ہے، اس پر کتنی لاگت آتی ہے؟ فاروق ہاسپٹل میں ان کا علاج کس طرح سے ہوا؟ مفت ادویات بھی دی گئی یا صرف آپریشن تک ہی یہ سارا معاملہ محدود تھا؟ جی بہت شکریہ، آپ لوگ ہمارے پاس تشریف لے کے آئے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ماشاءاللہ یہ جو ان کے دونوں کا جو حلیمہ بی بی ہے اور محمد اصغر صاحب، ان دونوں کا آپس میں بہت گہرا پیار ہے. ہم نے کئی دفعہ ان سے سوال جواب کیا کہ آپ نے اپنی مرضی سے ان کو جگر دینا چاہتی ہیں یا آپ کے اوپر کوئی زور زبردستی ہے. کبھی کبھی ہسبینڈ جو ہوتے ہیں ان کی زبردستی بھی کہتے ہیں یا فیملی زبردستی کہتی ہے کہ بیگم ہی دے، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا. اور بیگم نے اپنی مرضی سے اصغر صاحب کو اپنے جگر کا عطیہ دینے کا فیصلہ کیا. اور لاگت سب کو پتہ ہے، بہت سے لوگوں کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ لاگت لیور ٹرانسپلانٹ کی بہت زیادہ ہے، یہ عام آدمی کی پہنچ میں نہیں ہوتی. تو یہ اس کی لاگت جو ہے وہ اگر ہم پرائیویٹ میں کریں تو آپ کو 60-70 لاکھ کے قریب لاگت آتی ہے. 60-70 لاکھ جو ہے وہ لاگت آتی ہے. تو انہوں نے کوئی آپریشن کے لیے پے کیا یا پھر ان کو فری کی جو ہے وہ سہولت فراہم کی گئی؟ بس یہ ان کا آپس میں جو پیار تھا اور ان کا جو جذبہ تھا اس کو ہم نے دیکھتے ہوئے، تو یہ ان کے پیار کی وجہ سے ہی ہم نے ان کا جو ٹرانسپلانٹ ہے ٹوٹل فری کیا. ان کو سب یعنی کپل کو جو ہے وہ محبت کا کچھ تو فائدہ ہوا. تو یہ جو ہمارے دیکھنے والے ناظرین ہیں یہ بھی محبت کو تھوڑا فروغ دیں، کیا پتہ ان کا بھی کچھ فائدہ ہو جائے اس طرح کا. خیر سارا، مجھے یہ بھی بتائیے گا آپ کو کتنی دیر ہو گئی ہے اس فیلڈ میں، اور کیا پہلے بھی کبھی اس طرح کا معاملہ آیا کہ بیگم نے شوہر کو جو اپنا جگر ہے وہ عطیہ کیا؟ جی میں گزشتہ 7 سال سے اسی فیلڈ سے وابستہ ہوں، ہیپیٹوبیرین لیور ٹرانسپلانٹیشن سے. اور یہ میری زندگی میں پہلا واقعہ ہے کہ جس میں بیوی نے بڑھ چڑھ کے خود آگے آ کے باقی فیملی کو پیچھے چھوڑ کے خود فیصلہ کیا ہے کہ میں ہی اپنے خاوند کو جگر دوں گی، کوئی اور بندہ اس کے لیے اپنا فیصلہ تبدیل کر لے یا نہ دے. تو یہ بہت اچھی لازوال مثال تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کا فری ہوا ہے، اور اب انشاءاللہ 1 فروری سے جو پنجاب گورنمنٹ ہے وہ لیور ٹرانسپلانٹ کو ویسے ہی سپورٹ کرنے جا رہی ہے. اور فاروق ہاسپٹل اس پینل کے اوپر ہے، اور یہ پہلا ہاسپٹل ہوگا پرائیویٹ میں جو اتنا اچھا ہاسپٹل ہے جو لوگوں کے لیور ٹرانسپلانٹ کے جو ہیں پروسیجرز ہیں وہ فری آف کاسٹ کرے گا. جی بالکل، یہ تھی ہمارے ساتھ زندہ مثال محبت کی بھی. یہ مثال تھی ہمارے ساتھ آپسی محبت کے علاوہ محبت کا فائدہ کس طرح سے مل سکتا ہے، نہ صرف دنیا میں بلکہ اور بھی بہت سی ایسی جگہیں ہیں جہاں پر ہم یہ دیکھتے بھی ہیں اور محسوس بھی کرتے ہیں کہ ہم آس پاس کے لوگوں میں محبت بانٹتے ہیں، لیکن جو ایک میاں بیوی کی محبت کا رشتہ ہوتا ہے وہ بہت ہی لازوال ہوتا ہے. تو آج انہوں نے ایک نئی مثال قائم کی ہے، اور اس پر جو ہے وہ فاروق ہاسپٹل کی جانب سے بھی کافی زیادہ جو ہے وہ سراہا گیا ہے.